بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی اسٹوڈینٹس, کیسے ہیں سب؟ تو جی آج ہم نے کاروان اردو جماعت دوم دوسری جماعت کا ہم جو سبق آغاز کریں گے نظم کا, اس نظم کا نام ہے کہ حکم دیا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو آج ہم اس میں سب سے پہلے اس کے نئے الفاظ اور اسی سے اس کی جملے بنائیں گے. تو دیکھتے ہیں ہم اس کے نئے الفاظ. نئے الفاظ میں سب سے پہلا جو لفظ ہے وہ ہے جی زینے, زینے سیڑھیاں, کینے یعنی کینہ, بغض, حسد, برائیاں, ہرگز, کسی بھی حال میں, نگینے, نگ, موتی, ستانا, تنگ کرنا. تو انہی الفاظ سے ہم آگے اس کے جملے بنائیں گے. جی تو نئے الفاظ کے جملے ہیں, اس میں پہلا لفظ جو ہے وہ ہے کینہ. کینہ مطلب بغض, حسد. ہمیں دلوں میں کینہ نہیں رکھنا چاہیے. دوسرا اسی سے ایک جملہ بنائیں گے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوں میں کینہ رکھنے سے منع فرمایا ہے. اگر افضل جی ہرگز, ہرگز امانت میں ہرگز خیانت نہ کرو, میں ہرگز آمنہ کے ساتھ نہیں کھیلوں گی, نیکی, نیکی کبھی رائے گاہ نہیں جاتی. ایک اور جملہ, نیکی کر دریا میں ڈال. نبی, نبی ہمارے آخری نبی کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ایک اور جملہ, پیارے نبی کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے. تو جی بچوں, آپ نے اب یہ نئے الفاظ کے معنی اور اس کے جملوں کو اچھے سے یاد کرنا ہے. اسی کے ساتھ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.